جناب स्पीकर साहब दा नन चिकम एडिशनल एजेंडा आइटम राले माइंस मिनरल एक्ट 2025 बिल के अमेंडमेंट ज मुख्तसर खबर कोम द दे पर बैकग्राउंड बांधे द टूल नावल ने खबर जदा कोम चिदा इदारा SIFC चा जोड़ा खड़े दा आगा वजीर आजम जोड़ा करे दा चे आगा पर फॉर्म 47 बांधे रागले दे दागा मैंडेट जाली दे दागा आईनी कानूनी हैसियत निश्ता और द्वेम दागा सर सोक दे आगा रिटायर्ड जर्नल कम चे 24 नवंबर 2022 बांधे रिटायर्ड शेव और दे मुल्क आर्मी चीफ जनरल बाजवा पर 27 नवंबर 2022 बांधे रिटायर्ड शेव और आगा रिटायर्ड जर्नल नन जमा द फौज द सिपसालार पर मोर्चों पर कुर्से बांधना से दा इदारा गैर आईनी दा गैर कानूनी दा गैर इखलाकी दा दे हिस आईनी और कानूनी और इखलाकी जवाज निश्ता और बिया SIFC जोड़ा शेवे द सदा पारा दा स्पेशल इन्वेस्टमेंट फैसिलिटेशन काउंसिल जिदल तक हम डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट राजी दागी द फैसिलिटेशन द पारा नजमा वाला ने सवाल दा दे कि पर 2023 के दा इदारा जोड़ा शेवे दा नन 2025 ते द्वकाल उशु सुमर डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट दल तरागले दे दागे डेटा दे पब्लिक शी और चिकल जमा सो कॉल्ड एलीट क्लास अशराफिया चिपागे के जमा प्राइम मिनिस्टर शामिल दे पागे के दे मुल्क प्रेसिडेंट शामिल दे पागे के जमा इंटीरियर मिनिस्टर शामिल दे पागे के फाइनेंस मिनिस्टर शामिल दे पागे के फॉरेन मिनिस्टर शामिल दे पागे के सुप्रीम कोर्ट जजान शामिल दी पागे के फौज जर्नैलान शामिल दी चिदागी खपल इन्वेस्टमेंट खपल प्रॉपर्टी बाहर मुल्क के प्रति नुदा कम पागल सड़ी चेगा बदलते इन्वेस्टमेंट राउडी दा असल के दे मुल्क पर वसाइल बांध द कब्जे और साजिश दे द्वेम पॉइंट जनाब स्पीकर जमादा दे द 18th अमेंडमेंट नफस देयर डिपार्टमेंट्स और पावर्स डिसेंट्रलाइज शिवी दी डिवॉल्व शिवी दी प्रोविंशियल ऑटोनॉमी मेलो शिवी दा द एक्ट द सूबाई खुद मुख्तार अगेंस्ट थे दादा इन पाकिस्तान अगेंस्ट थे जहरान पते हम चिदा कैबिनेट अप्रूव करे संग दे दादे असम्बली के टेबल शिवे संग दे दा खुश लेवल गाड़ी रेडी टू क्रेट डस्टबिन तक गुरजवल गाड़ी और जनाब स्पीकर बिया SIFC दे सशे देखे मेजर शेयर होल्डर सीरिया का मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट थे नन पिंज प्राइवेट लिमिटेड कंपनी जुड़ी शिवी दी द माइंस मिनरल द पारा द एग्रीकल्चर द पारा द टूरिज्म द पारा ऑयल एंड गैस द पारा आए द फौजकार दादे कदा फौजकार जमा द बॉर्डर सिक्योरिटी दा माल अमन रा कवल दी नन जमा जुमातुन महफूज न दी नन जमा कोर महफूज न दे नन जमुन गुजरे बाजारुन महफूज न दी नन दे कौम मशरान कत्ल कीगी नन दे मुल्क आलिमान कत्ल कीगी और दा कम ड्रोन अटैक चिप काटलंग के बलड़ और शवे द देना शर्मनाक वाकया नुक सकी दी शी दा इंटेलिजेंस फेलियर दे दे पखपल कार बांधे फोकस हुकी द चिकम आईनी डोमेन दे दागे दन दिकारों की जमादार रिक्वेस्ट थे जनाब स्पीकर चिमुक डेर वाहलू खोड़ल द पुख्तनो डेर कत्लेआम वशो और जमुक दखपल इदारो दलास वशो नन पदे मुल्क की दहशतगर्दी दा पदे मुल्क की गुर्बत थे पदे मुल्क का बदमनी दा दागे सिर्फ यव इदारा जिम्मेदार द चिदा जमुंग द पाक फौज दे फौज इदारा मुंगोन को मुंग एहतराम को खुदागी द जर्नैलान द फैसलों सर मुंग इख्तिलाफ को नन कपदे मुल्क के टेररिज्म दे दहशतगर्दी दा मृद फौज जवानान और लांद कर्नल रैंक पूरे अफसरान और अयाशे मजे सो कई द ब्रिगेडियर और ब्रिगेडियर न बर रैंक जर्नैलान जनाब स्पीकर जिंदेर पर एहतराम और पादब सरा
چدا سیز چونکہ دا مائنز منرل منسٹر نشتا دا منسٹری دا چیف منسٹر سر دا نو عموماً چی منسٹر نہیں آگا بل پریزنٹ کئی لا منسٹر نو لا منسٹر سے تب زما دا ریکویسٹی چی دا بل بالکل ما پریزنٹ کوا او زه یو خبر کوم که دا غلطی مونږ وکړه د چا د خواهشاتو د چا د مفاداتو په بنیاد نو زمونږ قوم زمونږ بچی زمونږ نسلونه او تاریخ به مونږ چېرته معاف نه کړي آیا که زما په ماینز منرل ایکټ کې فلاز وي نو هغه د پروونشل ګورنمنټ خپل لیول دی په هغې کې ریفارمز او په هغې کې امینډمنټس دی راوړي د هغې دپاره دی یو ټاسک فورس جوړ کړي هغه کې د هغه خلق والی چې د هغې ایکسپرټي وي چې دې صوبې ته مالیاتي فایده وشي او د دې صوبې عوامو ته مالیاتي فایده وشي د دې نه مخکې جناب سپیکر زه دا یو بل ډیمانډ کوم زه ریکویسټ کوم صوبایي حکومت ته چې دلته کوم کیئر ټیکر ګورنمنټ او صوبایي کیئر ټیکر ګورنمنټ چې کوم نگران حکومت چې و د هغې ډومین او منډیټ صرف دا او دا دی چې دی به صرف مقرره وخت کې صاف ستھرا شفاف الیکشن کې هغه پالیسی ډیسیژن نشي اخیستی هغه زما د صوبې د ټوریزم ډپارټمنټ ټول ایسټس چې دي دلته ایډوایزر صاحب بناسي چېرته دا ټوریزم چې څومره د ټوریزم ډپارټمنټ ایسټس دي د پی ټي ډي سیز موټلز دي هوټلز دي ریزورټس دي هغه هم دغه فوجیانو ته حواله کړي د 30 ایئرز دپاره په نامینل لیز باندې او په ریټ باندې زه دام ریکویسټ او دا ډیمانډ کوم د پروونشل ګورنمنټ نه چې هغه فیصله د ریورس کې هغه هم غیر آئیني ده غیر قانوني ده غیر اخلاقي ده او زه دام ریکویسټ کوم د خپل چیف منسټر نه خپل پروونشل ګورنمنټ نه چې هغه د ایس آئی ایف سی د اداره ډیسک اونکي ډیره مهرباني او ډیره مننه جی فضل الہی آپ کر لیں پھر آپ کر لیں بس میرا خیال ہے اس پہ بڑی اچھی تفصیل سے انہوں نے تمام جو خدشات تھا ان کا اظہار کر دیا ہے خیر تھوڑا حصہ ہم بھی ڈالیں گے ٹھیک ہے آپ بھی بول لیں پھر آپ بول لیں سر جناب اسپیکر انیو منٹ صبر کا دیکھیں یہ ابھی تو دیکھیں میری ایک بات سنیں یہ جو ہمارے بھائی نے بات کی شکیل خان صاحب نے تفصیل سے بات کی میرے خیال میں کہ جو بھی مائننگ میں آتے ہیں اور اس میں انویسٹ کرتے ہیں 5 سال 10 سال مائننگ کا جو کام ہے وہ اس تک پہنچنے کے لیے اتنا ہی وقت درکار ہوتا ہے اسپیکر صاحب اور پھر اس کو وہاں پر سٹاپ کریں گے اور پھر اس کی مائننگ کی جو لیز ہے اس کو کینسل کیا جائے گا اور ساتھ پھر ایک آفر دیں گے کہ جی جو سب سے زیادہ بولی دینے والا بندہ ہے تو وہ صرف ایف ڈبلیو اے ہے پاکستانیوں کے خون تو چوسا گیا ہے اب تو خون ہی نہیں رہا ہم میں تو وہی جائیں گے اور اس بل کا ٹوٹل مقصد ہے کہ ہم مقروض رہیں گے ہمارے بچے بھی مقروض رہیں گے آپ کے بچے بھی مقروض رہیں گے اس کام کے صوبے کے کہ اگر ہم یہ وفاق کے حوالے کریں گے یہ تو میرے خیال میں یہ ظلم ہے زیادتی ہے اس صوبے کے ساتھ اس مٹی کے ساتھ جیسے کہ اب آپ دیکھیں ہمیں خیبر پختونخوا نے 30 دفعہ ریکارڈ ہے کے پی کا اسپیکر صاحب ریکارڈ ہے 3 دفعہ جو ہے صوبائی حکومت آپ کو دیا گیا ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ خیبر پختونخوا کے عوام آپ لوگوں پر ایمان رکھتے ہیں کہ انصاف والے لوگ ہیں حق سچ والے لوگ ہیں یہ بل جہاں تک میں نے سنا ہے رات کے 11 بجے کیبنٹ سے ایمرجنسی میں پاس کیا گیا اور آج اسمبلی میں لایا گیا ہے کسی ممبر کو پتہ نہیں اور اس میں جو مائننگ ہے وہ ٹوٹل ایف ڈبلیو او کو جو ہے حوالہ کیا جا رہا ہے بات جی میں 9 بجے رات کو کیبنٹ ہوتی تھی جب میں بات کروں تو آپ کیوں آپ غلط نہیں کر رہا ہوں میں 9 بجے کریں 10 بجے کریں آپ غلط بات نہیں کرتے ہمیں پتا ہے کہ کس کے کہنے پر یہ کیا جا رہا ہے بس اسپیکر صاحب یہ تیسری دفعہ جو ہے حکومت دی گئی ہے جیسے کاٹلنگ میں ڈرون اٹیک ہوا ہے یا اس طرح کے یہ بھی ایک اور ڈرون اٹیک ہے صوبے کی معیشت پہ تو لہٰذا اس بل کو واپس کیا جائے جی عدنان خان
اورنگزیب. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شکریہ جناب اسپیکر.